आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन गिरामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह मई 2025 कैसा रहेगा इन 4 बुर्जों के लिए कौस, जद्दी, दिल्लो और हाउस, सेगिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस एंड पाइसेस, हाउ दे विल पास द मंथ ऑफ मई 2025। तो चलिए चलते हैं बुर्ज कौस की तरफ। बुर्ज कौस वालों की शख्सियत, हैसियत बुलंद रहेगी। लोग इनको लीडर तस्वर करेंगे, लोग इनसे प्यार करेंगे, मोहब्बत करेंगे। अपनी शख्सियत के बारे में जो भी चाहते हैं ये अपने मसले हल कर सकते हैं, कोई उंगली उठाने वाला नहीं होगा। अब इनकी अगर ये ज़मीन जायदाद की खरीदो फरोख्त करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा वक्त है, पूरा महीना। और अगर कोई बाग लगाना चाहते हैं, कोई भट्ठा भाना, फैक्ट्री, दुकान बनाना चाहते हैं तो बनाएं, मकान बनाना चाहते हैं तो बनाएं, और इसमें कोई इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो करें। इनको क्योंकि पैसे की आमद ही आमद है, इनको मुफ्त दौलत मिल सकती है, और मुफ्त दौलत के साथ साथ इनके कारोबारी ज़राए भी बहुत आगे चलते हुए नजर आ रहे हैं। कारोबारी ज़राए बुलंद रहेंगे तो इस वजह से इनको काफ़ी पैसे की आमद ही आमद है, हर तरफ से पैसे की आमद है। इसके अलावा इनको एक ख़तरा है कि इनको डाका चोरी हो सकती है, ये पैसे साथ लेकर ना चलें। अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई, पहले ही कहा है कि आपकी शख्सियत बुलंद है तो इनमें आप जाने पहचाने जाएंगे, माने जाएंगे। ये आपकी शख्सियत हैसियत को मानेंगे, आपकी कदर इज्जत करेंगे। आपके अंदरून मुल्क सफ़र में किसी हादसे का ख़तरा नहीं, अंदरून मुल्क सियासी, समाजी, इक़्तिसादी सफ़रों में कामयाबी होगी। तो बुर्ज पूरा महीना, बुर्ज कौस वालों, आपको औलाद के मसाइल आ सकते हैं। जवान औलाद की जाओ मंगनी शादी सरदर्द बन जाएगी। आपकी मोहब्बत आपसे रूठ सकती है, मंगनी टूट सकती है, और प्राइज बाउंड, लॉटरी, सट्टा, जुआ, अंदाजा, इस कामों में से आप परहेज करें तो बेहतर है। कौस बुर्ज वालों के खुफिया दुश्मन पीछे लगेंगे, मेरे भी, तो वह मुंह तोड़ जवाब देंगे कौस बुर्ज वाले के। फिर इनको ज़माना याद करेगा कि इस तरह इन्होंने किसी को जवाब दिया है। इनके अखराजात बढ़ सकते हैं कौस बुर्ज वालों के, इसलिए, और खुफिया दुश्मन भी पीछे लग सकते हैं, उनकी साजिशें चालें आपके लिए सरदर्द बन जाएंगी। अगर कौस बुर्ज वालों गैर मुल्क में रहते हो तो वहाँ बदरिया साजिश आपको वतन वापस भेज दिया जाएगा। माजी में जो केस थे, जो बदनामी का बहस थे, अब आपके रीओपन हो सकते हैं। इसके अलावा आप बीमारी का खतरा है, पानी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें। सेहत के तमाम असूलों को मद्देनजर रखें, मुतवाज़िन ग़िज़ा खाएं, पानी ज़्यादा और फ्रूट ज़्यादा इस्तेमाल करें। तो इंशाल्लाह ये पिज़्ज़ा, बर्गर, इन चीज़ों को छोड़ दो। दोस्त आपका साथ देंगे, कारोबारी फ़वायद भी मिलेंगे और ख्वाहिशात दिल भी पूरी होंगी। आपकी सरकारी नौकरी जा सकती है, फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दें। मियाँ बीवी के ताल्लुकात देख कर चलने के हैं। मियाँ बीवी के दरमियान कौल, फैल, तहरीर, तकरीर में एहतियात करो। इस तरह शराकती कारोबार में भी एहतियात करें। आपका कारोबार में भी आप एहतियात करें। कारोबारी फैसले सोच समझ कर करें। किसी को चेक, स्टाम्प या कोई वादा मुहैदा माली ना करें, किसी का ज़ामिन ना ठहरें, देख कर काम करें। आपका ज़बरदस्त है और मेहनत करें। आपकी शादी जो तय थी वो टूट सकती है, निकाह भी टूट सकता है, तलाक़ें हो सकती हैं। मियाँ बीवी के दरमियान भी ये एहतियात करें। आपकी जिंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे। पूरा महीना एहतियात का है, देख कर चलने का है। माली मुआहदा तय होंगे, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी इसलिए। और आप पर जो बेगुनाह कैद हैं तो उससे भी आपको रिहाई मिलेगी। लेकिन 13 से लेकर 16 तक ये कमर दरक रब होगा तो ये उलट हो जाएगा। ये तमाम चीज़ें नुकसान देंगी। फिर ज़बरदस्त अगर इसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो तो 26 से लेकर 29 मई तक
یہ آپ جو ہے نا اس کو حل کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو پریڈکشن ہم دے رہے ہیں، ہم نے شروع میں نہیں بتایا، یہ ماہ مئی 2025 کی ہے، پورا مہینہ کیسا رہے گا قوس برج والوں کا۔ تو قوس برج والے کے بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں 1 سے لے کر 14 تک۔ ماں کی صحت درست ہوگی 1 سے لے کر 14 تک، قانونی الجھنوں سے نجات ملے گی 1 سے لے کر 14 تک، کیونکہ شر شمس لگا ہے۔ مذہب میں دلچسپی رہے گی 1 سے لے کر 14 تک۔ اعلیٰ ترین مقابلہ کا امتحان دینے والے لڑکے پاس ہو جائیں گے 1 سے لے کر 14 تک، لیکن 15 سے لے کر اور 31 مئی تک یہ حالت الٹ ہو جائے گی، کیونکہ برج حمل سے نکل کر برج ثور میں اسد داخل ہو جائے گا۔ اب یہ تھی پریڈکشن ماہ مئی 2025 کی قوس برج والوں کی۔ تو اگلا جو برج ہے وہ ہے جدی کیپریکون۔ کیسا رہے گا برج جدی والوں کے لیے ماہ مئی 2025؟ برج جدی والوں کی شخصیت حیثیت بلند رہے گی، لوگ ان کے گرویدہ عاشق دیوانے رہیں گے، محفلوں کی جان ہوں گے، سیاسی سماجی تقریبات میں حصہ لیتے نظر آتے ہیں، اب پیسے کی آمد ہی آمد ہے، دولت ہی دولت ہے، دولت سے جب آئے تو پھر کیوں نہ انسان کے پر نکل آتے ہیں، پھر وہ چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے وہ اڑتا رہتا ہے۔ تو ذرائع آمدنی بڑھ رہے ہیں، آمد ہی آمد ہے، پیسہ ساتھ لے کر نہ چلیں۔ آپ تازے جو ہے نا 29 مارچ کو 2025 کو 60-70 سے نکلے ہیں، ابھی بھی اس کی نوسط پیچھا کر رہی ہے، کہیں ڈاکہ نہ لگ جائے۔ اس کے علاوہ عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار، بہن بھائی آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی ہے، اور آپ کے خفیہ دشمن دفع ہوں گے، امیگریشن کے آپ کے مسائل حل ہوں گے، خفیہ دشمن کی تمام چالیں ناکام ہوں گی، ماضی کے کیس جو ری اوپن ہو کر آپ کی بدنامی کا باعث بن رہے تھے وہ ختم ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات بھی آپ اپنا جدی برج پر والوں پر ختم ہوں گے، اور آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے۔ خاندان میں شیطان لوگ لڑائی جھگڑا کرا رہے ہیں تو وہ خاندان کو سکیڑ کر رکھ دیں گے، آپ کی سواری تباہ ہو سکتی ہے، سواری آپ کی چوری کرنے کی کوشش کریں گے۔ زمین جائیداد مکان پلاٹ، اس میں پیسہ انویسٹ کیا تو نقصان ہے، اگر بیچا تو نقصان ہے، خریدا تو نقصان ہے، اس لیے اس ماہ تھوڑا احتیاط کریں۔ اگر لینا مجبوری ہو، بیچنا مجبوری ہو، تو پھر وظائف آخر میں جو بتاتے ہیں وہ کر کے کیا کرو۔ دوست احباب وہ آپ کا ساتھ دیں گے، کوشش کریں گے کہ آپ کو کوئی کاروباری فائدے ملیں یا آپ کی خواہشات دل پوری کرنے میں آپ کے معاون رہیں گے۔ سچا بچہ کو خطرہ ہے، جدی برج والوں حاملہ خواتین احتیاط کریں، جوان حضرات کے مسائل بھی الجھ سکتے ہیں۔ قسمت آپ کی اچھی رہے گی، لیکن دیکھ کر چلیں، ایسے سر نہ دے دیں کسی جگہ، جوا لگا دیں، پرائز بونڈ لاٹری بھی آپ خرید سکتے ہیں۔ منگنی آپ کی ٹوٹ سکتی ہے، اس لیے محبت کے درمیان اتحاد اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی فہم و فراست سے کام لیں۔ کاروبار جدی برج والوں کا تھوڑا ڈاؤن جا رہا ہے، اس لیے جدی برج والے کاروبار میں بہت احتیاط اور محنت کرو۔ کاروباری اعتبار کسی پر نہ کرنا، چاہے دوست، ماں، بہن، بھائی کیوں نہ ہو، نہیں کرنا اس مہینے اعتبار، نہ کسی کا ضامن ٹھہرنا، نہ کسی کو چیک کی اسٹامپ دینا ہے، نہ وعدہ معاہدہ مالی کرنا ہے۔ برج جدی والوں بیمار ہو سکتے ہو، سر کی بیماری، دماغ کی بیماری، گردہ مثانہ یا ارکان کی بیماری آ سکتی ہے، اس لیے آپ کی سرکاری نوکری بھی جا سکتی ہے، فریض منصبی پر توجہ دیں۔ بیرون ملک جانے کے راستے آپ کے کھلے ہیں، آپ جا سکتے ہیں، ماں کی صحت درست ہوگی، کاروباری سطح پر بیرون ملک آپ کو مفاد ملیں گے، اعلیٰ ترین مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے پاس ہیں۔ مذہب میں آپ کی دلچسپی رہے گی لیکن تھوڑی کم ہوگی، اس لیے مذہب کی طرف رجحان رکھو جدی برج والوں۔ میاں بیوی کے درمیان سارا مہینہ زبردست ہے، محبت رہے گی، پیار رہے گا، دوسری شادی بھی ہو سکتی ہے، شادی جن کی نہیں ہوئی وہ بھی ہو سکتی ہیں، مالی معاہدات طے پا جائیں گے، اور آپ کے شراکتی کاروباری کام بھی درست رہیں گے، لیکن 13 سے لے کر 16 تک خطرہ کم از کم لگا ہوگا۔ اگر اس سلسلے میں کوئی پرابلم ہو، میاں بیوی کے درمیان لڑائی ہو، نوبت طلاق تک پہنچ جائے، تو 26 سے لے کر 29 تک اس کو حل کر سکتے ہو کہ شرف کم لگا ہوگا۔ اس کے بعد آپ کی زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، مالی معاہدات طے پائے جائیں گے، انشورنس کے مقدمات آپ کے حق میں ہوں گے، وراثت کی جائیداد سے فائدہ ہوگا، وراثت کے مقدمات بھی آپ کے حق میں ہوں گے، بے گناہ قید سے رہائی ملے گی، اگر کوئی ایف آئی آر ہے تو ختم ہوگی،
ڈوبی رقم واپس ہوگی، مالی معاہدات طے پا جائیں گے آپ کے۔ اب یہ چلتے ہیں، یہ تھی پریڈکشن تھی جدی برج کی ماہ مئی 2025۔ اب چلتے ہیں دلو برج کی طرف کہ کیسا رہے گا برج دلو والوں کا ماہ مئی 2025۔ دلو برج والوں کی شخصیت حیثیت بلند رہے گی، ان کی شخصیت کے لوگ دیوانہ عاشق ہوں گے۔ ویسے یہ بڑے سوشل ہوتے ہیں، جیو جینو دیو کے قائل ہوتے ہیں، لوگوں کو شیشے میں اتارنا ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہوتا ہے، اور خفیہ دشمن بھی ان کے دفاع ہوں گے، ان کی تمام سازشیں ناکام ہوں گی، اخراجات کنٹرول ہوں گے، مالی کے کیس جو ریو پنتے بند ہوں گے، اگر غیر ملک میں ہیں تو مفادات بھی حاصل کریں گے، اور وہاں امیگریشن کے جو مسائل ہیں وہ بھی حل ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات جو ان کی پیٹ، چھوٹی آنت، بڑی آنت اور پارا پہ سانس پھول جاتا تھا وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ دلو برج والوں کے ذرائع آمدنی بڑھ رہے ہیں، آمد ہی آمد ہے، پیسہ ہی پیسہ ہے، اور اس کے علاوہ دولت ساتھ لے کر نہ چلیں ورنہ چوری ڈاکہ لگ سکتا ہے، آج کل حالات خراب ہیں۔ دوستو اب آپ برج دلو والوں کا ساتھ دے رہے ہیں پورا ماہ مئی 2025، خواہشات دل بھی پوری ہوں گی اور کاروباری فائدے بھی ان کو ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ دلو برج والوں کے عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار، بہن بھائی یہ بھی ساتھ دیں گے، لیکن اندرون ملک سفر میں حادثے کا خطرہ ہے، اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں ناکامی آ سکتی ہے۔ کاروبار دلو برج والوں کا تھوڑا کمزور جا رہا ہے، خراب نہیں کمزور جا رہا ہے، اس لیے دیکھ کر چلیں اور کاروبار میں محنت کریں۔ غیر قانونی مال کی خریداری جیل کی آبادی کھا سکتی ہے، کسی کا ضامن ٹھہرا تو نقصان ہوگی، چیک اسٹامپ وعدہ معاہدہ بازی نہیں کرنا، اور کاروباری اعتبار کسی اپنے قریبی پر بھی نہیں کرنا، ان ہینڈ کرو تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہو جاؤ گے۔ برج دلو والے آنکھیں کھول، کان کھول کر، آنکھیں باڑھ کر سن لو کہ آپ 60 کے آخری دور میں 29 مارچ 2025 کو جا رہے ہو، 23 فروری 2028 کو جا کر نکلو گے، بہت احتیاط۔ تو اس کے بعد دلو برج والوں کے خاندان میں وہی شیطان لوگ لگے ہیں توڑنے کے لیے، آپ کی سواری چوری کرنے کے چکر میں ہیں، آپ نئی سواری کا حصول ممکن نہیں ہے، زمین جائیداد کی خرید و فروخت ابھی ٹھہر جائیں، بیرون ملک جانے آئی ٹی کا کاروبار کرنے والے تھوڑا رکاوٹیں محسوس کریں گے، لیکن محنت کریں تو کامیاب ہیں۔ ماں کی صحت درست ہوگی، قانونی الجھنوں میں الجھیں تو سلجھ جائیں گی، اعلیٰ ترین مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے فرائض منصب پر توجہ دیں تو کامیاب ہو سکتے ہیں۔ حاملہ خواتین دلو برج والی احتیاط کریں، جوان اولاد کے مسائل آپ کے الجھ سکتے ہیں، ان کے شب و روز پر غور کرو، آپ کی محبت آپ سے روٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، اس لیے منگنی ٹوٹ سکتی ہے، ذرا احتیاط کریں محبت میں، قول فعل تحریر تقریر میں۔ جو دلو برج والا زندگی کے بارے میں کوئی خطرہ نہیں، بھول نہیں دینا کہ کوئی کہے آؤ یہ دریا کراس کریں، نہ کرو، مال آپ کی کوئی رقم ڈوب سکتی ہے، آپ کے ساتھ مالی کوئی دھوکہ ہو سکتا ہے، آپ کو بے گناہ سازش کے ذریعے قید کرایا جا سکتا ہے، ایف آئی آر آ سکتی ہے۔ دلو والوں کی شخصیت زیادہ برداشت نہیں ہو رہی کسی لوگوں سے، حسد کر رہے ہیں آپ کے صاف ستھرے کپڑے اور آپ کی یہ بے باکانہ چال، جیسے آج چلتے ہیں جیسے لہر رہا ہو، تو وہ لوگوں کو جو ہے نا برا لگتا ہے۔ برج دلو والی عورت ہو یا مرد بڑے پیارے ہوتے ہیں، یقین کرو ان سے پیار تو ایسے سمجھو زندگی کا سکون ہے، یہ بہت پیارے لوگ ہوتے ہیں۔ اب جو ہے نا ان کے میاں بیوی کے تعلقات ان کے درست رہیں گے، اور شراکتی کاروباری معاہدات بھی درست رہیں گے۔ اس کے علاوہ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ان کی شادیاں ہو جائیں گی، نکاح جن کے طے ہیں تو وہ نکاح انجام پذیر ہوں گے، ان کا شادی ہو جائے گی، اور کوئی ڈوبی رقم بھی آپ کی واپس آ سکتی ہے، شراکتی کاروبار سے فائدہ ہوگا، بیمار ہیں تو صحت یاب ہوں گے، ملازمتی ترقی ملے گی پورا مہینہ، کاروبار تبدیل کرنا چاہے، ملازمت تبدیل کرنا چاہے، من پسند پیکر لینا تو لے سکتا ہے۔ یہ تھی برج دلو والوں کی پریڈکشن پورے ماہ مئی کی۔ اب آتے ہیں آخری برج حوت کی طرف، جو 60 کے دوسرے آخری دور میں شروع ہو چکا ہے، نحوست کا سمندر جس کے ساتھ سے گزر رہا ہے، لیکن قسمت اسے کیا سپورٹ کر رہی ہے، چلیے چلتے ہیں۔ برج حوت والوں کی شخصیت حیثیت بلند رہے گی، لوگ ان کے گرویدہ عاشق دیوانے ہوں گے، کاروبار ہائی لیول پر جا رہا ہے، نیا کاروبار کرو، جر کاروبار میں سرمایہ لگاؤ، یقین کرو پیسہ ہی پیسہ ہے، لوٹو برج حوت والو، آپ کی قسمت بڑی کمزور ہوتی ہے، یہ وقت ہے آپ کے لیے، پورا ماہ مئی لوٹ سیل لگی ہے، آپ جو ہے نا زبردست کما سکتے ہیں، کاروبار کریں، اٹھے، مواقع ضائع مت ہونے دیں، یہ نہ کہ ہم سوچ رہے ہیں کہ پھر دولت آپ کے پاس آئے گی، اٹھو، قدرت مواقع دے رہی ہے،
मजबूती से पकड़ो और जो है ना कामयाब हो जाओ, तो शख्सियत हैसियत भी बुलंद रहेगी, कारोबार भी अप होगा और कारोबारी फैसले ठोक कर करो। दौलत का नुकसान हो सकता है, दौलत चोरी हो सकती है, इसलिए बुर्ज होत वाले उसे डब्बे में बंद करके रखा करो, बाहर ना निकले। गैर मुल्क जाने के रास्ते बंद हैं। आईटी का कारोबार, फ्रीलांसिंग, शॉपिफाई, इसमें एहतियात करें, आपकी वेबसाइटें उड़ सकती हैं। बैरून मुल्क वीज़ा कामा में जाएँ तो कागजात की जांच पड़ताल कर लें, कहीं आपको नकली कागजात पर आप जेल में न चले जाएं। अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई आपके साथ हैं, आपके अंदरून मुल्क सफ़र में हादसे का खतरा है, हो तो बुर्ज वालों एहतियात करो। आपकी कोई रकम डूब सकती है, माली मुआहदा टूट सकते हैं, आप बेगुनाह कैद हो सकते हैं, ज़िंदगी पर ख़तरात आ सकते हैं, केस मुकदमात भी आपके खिलाफ जा सकते हैं, विरासत की जजा से नुकसान होगा। ख़ानदान में फसाद फैल रहा है, ख़ानदान फैल नहीं रहा, सुकड़ रहा है, सवारी तबाह हो सकती है, सवारी चोरी हो सकती है, नई सवारी का हसूल मुमकिन नहीं, ज़मीन जायदाद की खरीद फरोख्त से अभी दूर रहें, नुकसान है। इसके अलावा मियाँ बीवी के ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत से रहें। अगर कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात ना किया गया तो लड़ाई झगड़े अदालत का रुख कर सकते हैं, एक दूसरे को बर्दाश्त करें। इस तरह शराकती कारोबार से भी आपको नुकसान आ सकता है, शराकती कारोबारी मुआहदा टूट सकते हैं। हामिला ख़वातीन को कोई ख़तरा नहीं हो, बुर्ज वालों के जवान औलाद के मसाइल हल होंगे, इनकी जाब मंगनी शादी के मसाइल होंगे, आपकी मंगनी हो सकती है, आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी और आपकी किस्मत भी बुलंद रहेगी। प्राइज बॉन्ड लॉटरी में आपका हिस्सा लें तो निकल सकता है, लेकिन 13 से लेकर 16 तक ये एहतियात करना कमरदर कर लगेगा। अगर इस सिलसिले में कोई मामला उलझते हैं तो 26 से लेकर 29 तक हल कर सकते हो, शर्फ कमर लगा होगा। बीमारी से निजात मिलेगी, लेकिन कब बीमारी से निजात मिलेगी? नई नौकरी लेना चाहो ले सकते हैं, तबादला कराओ हो सकता है और मनपसंद तरक्की भी मिल सकती है, नई नौकरी मिल सकती है, लेकिन यकम से लेकर 14 तक। 15 से लेकर 14 तारीख को जब असद बुर्ज सौर में चला जाएगा तो फिर ये हालत कमज़ोर हो जाएगी, यहाँ नुकसान हो सकता है, इसलिए एहतियात करना। फिर आपके खुफिया दुश्मन दफा होंगे, जो साजिशें नाकाम होंगी होत बुर्ज पर, आपके अखराजात कंट्रोल होंगे। गैर मुल्क में अगर रिहाइश पर ही हैं तो आपके एमिग्रेशन के मसाइल तमाम हल होंगे, कारोबारी फ़ायदे भी मिलेंगे। इसके अलावा माजी के जो केस रिओपन थे और आपकी बदनामी का बहस बन रहे थे वो भी ख़त्म होंगे और आपके दोस्तों अहबाब आपका साथ देंगे। वो कोशिश करेंगे कि आपने माजी में जो इन्वेस्ट की थी, कोई प्लाट ज़मीन या कोई ख़रीदारी कर रखी थी, उससे आपको फ़ायदा हो, ख्वाहिशात दिल भी आपकी पूरी। तो ये प्रोटेक्शन थी बुर्ज हौत वालों की 2025 माह मई 2025 की, ये 4 बुर्जों की कौस जदीद दिलोहात। आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि ये तमाम जो रिश्ते हैं, रुकावटें जिनसे आप डर रहे हैं, ये ना आए आप पर, तो दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल टोटा, इनको मिलाकर थोड़ा सा सदका कर दिया करो, रोजाना चौंचू मकोड़ों या परिंदों को डाल दो। अगर कोई चाहता है कि हफ्तेवार वज़ाइफ पर करना चाहता है तो हफ्तेवार दिन या गनी 1060 बार, इतवार या फतह 499 बार, सोमवार या लतीफ़ 129 बार, मंगल या काबिल 903 बार, बुध या मताल 541 बार, जुमेरात या रज़ा को 308 बार, जुमे या नूर 256 बार और जुमे वाले दिन या नूर 256 बार पढ़ने से आप पर तमाम रुकावटें ख़त्म हो जाएगी। आखिर में मैं आपको दुआ दूंगा, या अल्लाह या रहमान आपके ताबे कुल जान, या अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, या अल्लाह हम पाकिस्तान के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, हमें आजमाइश में ना डाल बल्कि दुश्मन पर राब और दबदबा हमारा डाल और वो हमसे दूर रहे। या अल्लाह जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार अता फरमा, जो बेगुनाह कैद हैं उनको कैद से रिहाई अता फरमा, या अल्लाह जो बीमार हैं उनको शफा अता फरमा, या अल्लाह हमारे मुसलमान कौम के मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। आमीन सुम आमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।